Tuğtekin Bey'im. Bey'im. अपनी सांस जाया मत करो आतिशी लड़की। आतिशी लड़का मुझे मारने के लिए मेरे ठिकाने पर गया है, लेकिन वो तुम्हारी तरह शिकार बन जाएगा। भाई ये गोकचे के कपड़े हैं, इसके ऊपर एक खत भी है। क्या लिखा है भाई? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज में सिपाही बुआज कबीले में वापस पहुंचता है। वो अपना घोड़ा तुइतेकिन के खेमे के बाहर बांधता है और गोकचे को अंदर जाते हुए देखता है। दूसरी तरफ नयान अपने कुछ सिपाही लेकर कबीले के कब्रिस्तान के पास पहुंच गया था, क्योंकि वो गोकचे को अगवा करना चाहता था। इसी दौरान वो 3 मुसाफिरों को भी अचानक हमला करके मार देता है। दूसरी तरफ अर्तुल और बाकी लोग नयान के ठिकाने की तरफ बढ़ रहे थे। अर्तुल कहता है, तुर्गत और शाहिर दोनों उसके पास हैं। हमारी छोटी सी गलती से उनकी जान जा सकती है। हमें हर हाल में उनको बाहिफाजत वहां से निकालना है। सुंगरतेकिन कहता है, मैं भी यही चाहता हूँ भाई। पहले हम बाहिफाजत उसके ठिकाने पर पहुंच जाएं, फिर वो दोबारा आगे बढ़ने लगते हैं। दूसरी तरफ मंगोलों का काफिला एक जगह रुका हुआ था। शाही तुर्गत के पास जाता है तो तुर्गत उसे कहता है, अपनी हालत देखो, तुम इन जाहिलों के सुल्तान बनोगे। तुम भी अपने बाप की तरह बुज़दिल और लालची निकले। ये सुनकर शाहिर गुस्से में तुर्गत के मुंह पर लात मारता है, जिससे तुर्गत गिर जाता है। फिर बाकी मंगोल सिपाही भी वहां आकर तुर्गत को पकड़ लेते हैं। शाहिर कहता है, इसको मैं खुद सजा दूंगा, लेकिन अभी हमारे पास वक्त बहुत कम है। मैं जल्द जाकर अपनी फौज की कमांड संभालना चाहता हूँ। दूसरी तरफ कबीले के सिपाही मुख्तलिफ ग्रुपों में बांटकर नयान के ठिकाने की तरफ बढ़ रहे थे। सुंगरतेकिन अपने सिपाहियों को लेकर आगे बढ़ रहा था कि इतने में सामने से काफी सारे मंगोल सिपाही निकल आते हैं और दोनों ग्रुपों में लड़ाई शुरू हो जाती है। इस लड़ाई में वहां मौजूद तमाम मंगोल मारे जाते हैं। दूसरी तरफ तुइतेकिन और उसके सिपाहियों का सामना भी मंगोलों से हो जाता है। इस लड़ाई में भी मंगोलों को शिकस्त होती है और तमाम मंगोल मारे जाते हैं। तीसरी तरफ अर्तुल और उसके साथी भी आगे बढ़ रहे थे तो उनका सामना कुछ मंगोल सिपाहियों से हो जाता है। वो फौरन उनको खत्म करते हैं और फिर आगे बढ़ जाते हैं। कबीले में बुआज अल्प गोकचे के खेमे के पास जाकर उसे बाहर बुलाता है और झूठ बोलकर कहता है, अर्तुल और तुइतेकिन भाई की लड़ाई हो गई थी, हमने बहुत मुश्किल से उनको छुड़ाया है। गोकचे चौंक कर पूछती है, ये तुम क्या कह रहे हो बुआज अल्प, वो क्यों लड़ पड़े थे? बुआज कहता है, इसकी हमें समझ नहीं आई गोकचे खातून। गोकचे पूछती है, तुइतेकिन कहाँ है? बुआज कहता है, वो दुरू खातून की कब्र पर गए हैं। ये सुनकर गोकचे फौरन बाहर निकल जाती है। दूसरी तरफ हाइमा खातून गुंदोगदो के खेमे में जाती हैं और पूछती हैं, क्या कर रहे हो? गुंदोगदो कहता है, मैं आराम कर करके थक गया था, इसलिए सोचा कि बाहर जाकर सलजान के साथ कुछ चहलकदमी कर लूं। आप कुछ परेशान लग रही हैं, आए बैठें। फिर हाइमा खातून और गुंदोगदो बैठ जाते हैं। हाइमा खातून कहती हैं, मैं अर्तुल और सुंगरतेकिन के इख्तलाफ के बारे में परेशान हूँ और रात को सो नहीं सकी, और आज वो हमारी रियासत के सबसे बड़े दुश्मन से लड़ने गए हैं। गुंदोगदो कहता है, आप परेशान ना हो वालदा, वो सही सलामत वापस आ जाएंगे। चलें इन सब मुश्किलात में कुछ चहलकदमी करते हैं और कुरकुत मामू और दुरू खातून की कब्र पर दवा करने चलते हैं। दूसरी तरफ कबीले के सिपाही आगे बढ़ते जा रहे थे और मंगोलों को मारते जा रहे थे। उनका सामना एक बार फिर बहुत सारे मंगोलों से हो गया था। इस लड़ाई के दौरान मंगोल मरते जा रहे थे, लेकिन इतने में कुछ मंगोल सिपाही दूर से तीर चलाने लगते हैं, जिससे कबीले के कुछ सिपाही शहीद हो जाते हैं। दूसरी तरफ गोकचे कब्रिस्तान में पहुंच गई थी। वहां पहुंचकर वो तुइतेकिन को आवाजें देने लगती है। इतने में एक तरफ से नयान निकल आता है। Tuğtekin Bey'im. Bey'im. अपनी सांस जाया मत करो आतिशी लड़की। आतिशी लड़का मुझे मारने के लिए मेरे ठिकाने पर गया है, लेकिन वो तुम्हारी तरह शिकार बन जाएगा। इस तरह नयान गोकचे को घेरे में ले लेता है और कहता है, जब आखिरी दफा मैंने तुम्हें देखा था तो तुम अर्तुल से एक बदबख्त आशिक की तरह भीख मांग रही थी, लेकिन तुम एक लालची औरत थी। आखिरकार तुम एक सरदार की बीवी बनने में कामयाब हो गई। तुमने आतिशी लड़के पर अपना जादू चलाया, लेकिन अब मैं तुम्हारी मदद से उसे मार दूंगा। गोकचे कहती है, तुम मुझसे क्या चाहते हो? नयान कहता है, तुम नहीं, मैं आतिशी लड़का चाहता हूँ जो तुम्हारा शोहर है। देखते हैं वो तुमसे कितना प्यार करता है। फिर गोकचे अपने खंजर से अचानक उस पर हमला कर देती है। नयान बच जाता है और गोकचे एक तरफ भागने लगती है। फिर नयान के आदमी उसके पीछे लग जाते हैं। दूसरी तरफ अर्तुल और उसके साथी तीर चलाने वाले मंगोलों के पीछे पहुंच जाते हैं और फौरन उन सब को मार देते हैं।
اس کے بعد ایک طرف سے اور منگول نکل آتے ہیں اور دوبارہ لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف گوکچے بھاگ رہی تھی اور مدد کے لیے پکار رہی تھی، جبکہ 2 منگول اس کا پیچھا کر رہے تھے۔ آئمہ خاتون اور گندوگدو وغیرہ بھی قبرستان میں پہنچ جاتے ہیں۔ دوندار کہتا ہے مجھے بھی اپنے بھائیوں کے ساتھ جنگ پر جانا چاہیے تھا۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں اس کا بھی وقت آئے گا بیٹا، اب تم بھی ایک سپاہی ہو۔ پھر دوندار کہتا ہے ارطغرل بھائی غلطی کر رہے ہیں، شاہیر نے ہم سب کو دھوکہ دیا ہے، میں اسے ساری زندگی معاف نہیں کروں گا۔ اتنے میں دوندار ایک ٹوپی نیچے پڑی ہوئی دیکھتا ہے اور جا کر اسے اٹھا لیتا ہے۔ گندوگدو پوچھتا ہے یہ کیا ہے؟ دوندار کہتا ہے اس کے اوپر خون لگا ہے بھائی۔ پھر عبد الرحمن آگے جا کر دیکھتا ہے تو وہاں کچھ لاشیں پڑی تھیں۔ گندوگدو وہ لاشیں دیکھ کر کہتا ہے والدہ یہ جگہ محفوظ نہیں ہے، ہمیں فوراً واپس قبیلے میں جانا ہوگا۔ آئمہ خاتون دوندار کو کہتی ہیں تم فوراً قبیلے میں جاؤ اور سپاہیوں کو لے کر یہاں آؤ۔ آئمہ خاتون گندوگدو سے پوچھتی ہیں کیا یہ نویان کا کام ہے؟ گندوگدو کہتا ہے اس کے علاوہ کون اس طرح کا کام کر سکتا ہے۔ اتنے میں انہیں گوکچے کی چلانے کی آواز آتی ہے۔ سلجان فوراً آواز کی طرف بھاگنے لگتی ہے اور باقی لوگ بھی اس کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ گوکچے بھاگتے بھاگتے جا رہی تھی کہ سامنے سے نویان گھوڑے پر آ جاتا ہے، جبکہ پیچھے سے 2 منگول سپاہی بھی پہنچ جاتے ہیں۔ اس طرح وہ ایک دفعہ پھر ان کے گھیرے میں آ جاتی ہے۔ گوکچے پھر نویان پر حملہ کرتی ہے، لیکن نویان اسے تھپڑ مار کر گرا دیتا ہے اور کہتا ہے بہت ہو گیا۔ پھر وہ سپاہیوں کو کہتا ہے اس کو میرے گھوڑے پر ڈال دو۔ سپاہی اسے اٹھا کر گھوڑے کی طرف بڑھتے ہیں۔ دوسری طرف لڑائی جاری تھی اور منگول مرتے جا رہے تھے۔ اس لڑائی میں تمام منگول مارے جاتے ہیں۔ پھر ارطغرل کہتا ہے نویان کے ٹھکانے کی طرف چلو۔ دوسری طرف سلجان بھی بھاگتے بھاگتے نویان کے سامنے پہنچ جاتی ہے۔ وہ لوگ گوکچے کو گھوڑے پر سوار کرا چکے تھے۔ نویان اسے دیکھ کر کہتا ہے تو ہم دوبارہ مل گئے سلجان خاتون۔ سلجان غصے سے کہتی ہے میری بہن کو چھوڑ دو۔ نویان کہتا ہے مجھے تمہاری بہن کی ضرورت ہے۔ اتنے میں گندوگدو، آئمہ خاتون اور عبد الرحمن بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ نویان ان کو دیکھ کر کہتا ہے اچھا تو سب یہاں ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل اور باقی لوگ نویان کے غار میں داخل ہو رہے تھے۔ دوان اور سنگر تیکن غار کے اندر آگے جا رہے تھے کہ اچانک آگے سے ایک نوکیلی سی چیز گرتی ہے، لیکن وہ بال بال بچ جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے وہ یہاں سے نکل گئے ہیں، محتاط رہو، ہو سکتا ہے انہوں نے اور بھی جال بچھائے ہوں۔ تیکن کہتا ہے تو نویان کو ہمارا سامنا کرنے کی جرت نہیں ہوئی۔ اس کے بعد وہ دوبارہ آگے بڑھتے ہیں۔ دوان ایک چیز دیکھ کر چونک جاتا ہے اور ارطغرل کو آواز دیتا ہے بھائی یہ گوکچے کے کپڑے ہیں، اس کے اوپر ایک خط بھی ہے۔ کیا لکھا ہے بھائی؟ اس کے بعد سنگر تیکن وہ خط پڑھتا ہے آتشی لڑکے، جبکہ تم اس وقت میرے ٹھکانے پر موجود ہو، تمہاری بیوی میری شکار بن گئی ہے، جنگ اب شروع ہو رہی ہے۔ یہ سن کر تیکن چونک جاتا ہے اور فوراً وہاں سے بھاگتا ہے۔ ارطغرل اسے آواز دے کر روکنے کی کوشش کرتا ہے اور پھر وہ سب بھی باہر کی طرف جاتے ہیں۔ ارطغرل باہر آ کر پھر اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن تیکن کہتا ہے میں کیسے روک سکتا ہوں جب گوکچے اس کے پاس ہے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف نویان آئمہ خاتون کو کہتا ہے تمہارے بیٹے میرے ٹھکانے پر موجود ہیں اور تم لوگ یہاں میرے قدموں میں۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں پہلے سلجان اور اب گوکچے خاتون، تم صرف عورتوں کے ساتھ ہی لڑنے کے قابل ہو، یہاں سے تمہاری لاش جائے گی۔ اس کے بعد گندوگدو اس پر حملہ کر دیتا ہے۔ اس طرح دونوں گروپوں میں لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ اس لڑائی کے دوران نویان گندوگدو اور عبد الرحمن کو زخمی کر کے گرا دیتا ہے اور باقی 2 سپاہیوں کے ساتھ آئمہ خاتون اور سلجان لڑنے لگتی ہیں۔ پھر نویان گندوگدو کو مارنے کے لیے بڑھتا ہے اور کہتا ہے میں نے دیکھا ہے کہ اس بازو کی وجہ سے تمہاری زندگی تکلیف دہ ہو گئی ہے، میں تمہیں اس تکلیف سے بچاؤں گا۔ پھر وہ تلوار ہوا میں بلند کرتا ہے، ساتھ ہی سلجان پر بھی منگول سپاہی تلوار ہوا میں بلند کر رہا تھا، لیکن عین اس وقت پیچھے سے 2 تیر آتے ہیں جو دونوں کو جا کر لگتے ہیں اور وہ دونوں گر جاتے ہیں۔ دوندار قبیلے سے سپاہیوں کو لے کر آ گیا تھا۔ نویان فوراً اٹھ کر اپنے گھوڑے کی طرف بڑھتا ہے۔ نویان گھوڑے پر سوار ہوتا ہے اور کہتا ہے پھر ملیں گے۔ اس کے بعد وہ وہاں سے نکل جاتا ہے۔ دوندار سپاہیوں کو لے کر آئمہ خاتون کے پاس پہنچتا ہے تو آئمہ خاتون اسے کہتی ہیں ہم ٹھیک ہیں، تم لوگ نویان کے پیچھے جاؤ۔ پھر وہ سب نویان کے پیچھے بھاگتے ہیں، لیکن نویان ایک چال چلتا ہے۔ وہ خالی گھوڑا ایک طرف دوڑا دیتا ہے اور خود قریب ہی چھپ جاتا ہے۔ دوندار اور سپاہی جب وہاں پہنچتے ہیں، ایک سپاہی نیچے نشان دیکھ کر کہتا ہے نویان اس طرف گیا ہے، اور پھر وہ سب اس طرف بھاگنے لگتے ہیں، لیکن اس طرف خالی گھوڑا گیا تھا۔
ان کے جانے کے بعد نویان دوبارہ باہر آتا ہے اور گوکچے کو لے کر دوسری طرف روانہ ہو جاتا ہے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔